बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ खालिद प्रिय चौधरी। प्रोग्राम खुशबू बदन के साथ हाजिर खिदमत। नाज़रीन, जिस तरह कि आज आपने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला जो है आ गया है, आपने देख लिया कि किस तरह से जो है खान साहब को जो है हाथ पांव बांध कर जो है फेंक दिया गया है पार्लियामेंट में। और पार्लियामेंट में जो है सूरत हाल आपको पता है कि 15 पार्टियां जो इकट्ठी होकर उन्होंने सारी मेजोरिटी एक तरीके के साथ इनकी जो है अपनी हुकूमत लाएंगे और जो पाकिस्तान का जो रजीम है वो सारा चेंज हो जाएगा। नाज़रीन, अब मैं थोड़ी सी डिटेल आपको बताना चाहता हूँ, थोड़ी हिस्ट्री बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जब भी कोई थोड़ा सा अपनी इस्लामी दुनिया में अपना नाम पैदा करता है, कुछ करना चाहता है, तो बैरूनी ताकतें, इंटरनेशनल ताकतें, इंडिया और उसके साथ कुछ और लोग हैं, वो मिलकर इस सिस्टम को, उस बंदे को जो है उसका मरवाने की कोशिश करती हैं या उसको हुकूमत में नहीं रहने देते। जिस तरह मिसाल मैं आपको भुट्टो साहब की दूंगा। भुट्टो साहब ने जब मगरबी दुनिया का तेल बंद करने का सोचा और मुस्लिम माल को एक करने के लिए एक काम शुरू किया, तो फिर भुट्टो साहब का क्या हाल हुआ आपके सामने, वो सारी हिस्ट्री उठा के देख लें किस तरह बैरूनी साजिशें जो मुलव्वस थी और किस तरह रजीम चेंज हुआ। इस तरह ज़ियाउल हक साहब का भी आपके सामने कि जब ज़ियाउल हक साहब भाई थोड़ा सा वो इस्लामी दुनिया में नाम ऊंचा होने लगा तो उनको किस तरह जो है जहाज़ उसका क्रैश हो, भी आपके सामने है। गर्ज के जो पाकिस्तान का कोई भी लीडर जो कि एक अहम काम कर रहा होगा और उसको नहीं रहने दिया जाएगा, किसी न किसी तरीके से उसको हटा दिया जाएगा। अब खान साहब ने जो अभी इमरान खान साहब आए, इन्होंने आके जिस तरह यूनाइटेड नेशन में एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीर की, उसके अलावा जो जिस तरह खान साहब ने आकर जो है मुस्लिम ममालिक में एक अपना रसूख बनाया और इस तरह जो एब्सोल्युटली नोट कहा, और इसके अलावा उसने यूरोपीय यूनियन के साथ एक अपना पॉइंट व्यू रखा। हर जगह उन्होंने एक अपना मकाम पैदा किया और बैरूनी ओवरसीज पाकिस्तानों को भी इनके आने को बड़ी इज्जत एहतराम मिला। और ये ऐसे हालात में जो है ज़्यादा सबसे जो अहम बात, इसने रूस का दौरा किया और बहुत सारे ममालिक इसके अगेंस्ट हो गए। और यहाँ तक कि आपने देख भी लिया कि अमेरिका के ऊपर ये उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि आप रजीम चेंज कर रहे हैं। इंडिया भी सब लोग जो है इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट इसमें शामिल है। तो उसके बाद चाइना के साथ इसके बड़े अच्छे तल्लुकात थे, तुर्की के साथ अच्छे तल्लुकात थे, मलेशिया के साथ अच्छे तल्लुकात थे। तो ये जो बेकार यहाँ पर इसने आके दुनिया की हर एक दो ब्लॉक डिवाइड कर दिए। ये वाहद लीडर ऐसा है जिसने आके रूस का दौरा किया और किस तरह तल्लुकात डेवलप किए, वो ये खड़कता था। और इंटरनेशनल ताकत नहीं चाहती कि इस किस्म का बंदा आए जो कि बराबरी की सतह पर लेवल पर बात करे। और खान साहब में यही एक खूबी है, हमारे मुल्क का ये वाहद सेकंड लीडर है। वाहद लीडर ऐसा है जो कि आंखों में आंखें डालकर बात करता है और मुख्तलिफ BBC और CNN न्यूज़ के ऊपर बैठ के उनको लताड़ता है। इससे पहले आप चेक कर लें कोई ऐसा लीडर है। और जो हमारे लीडरान, जिस तरह ज़रदारी साहब की बात बताता हूँ, जब वहाँ पर ड्रोन हमले होते थे तो ये उनको कहते थे आप ड्रोन हमले मारी जो हम मजम्मत की जाए करते रहेंगे। और ड्रोन हमलों के वक्त भी इमरान खान साहब ने जाकर वहाँ पर धरने दिए और इमरान खान साहब ने अमेरिका में जाके आंखों में आंखें डालकर बात की और कहा कि अफगानिस्तान से निकले और किस तरह उनको किस हालात में करके ज़लील ख्वार होके उनको जाना पड़ा वहाँ से। अब यहाँ पर बात ये है कि आज देखने वाली बात ये है कि ये इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो अपनी साजिश में कामयाब होगी और हमारे ही लोग जो है जो ना अनजाने में उनके हाथों में आ गए हैं। और ये ऐसे लोगों को बनाते करते हैं सपोर्ट जो इनके लिए बेज़र्र हों, जिस तरह मियाँ नवाशी साहब हैं, जरदारी साहब हैं, कि इनकी करप्शन की कहानियाँ हैं, अरबों खरबों की प्रॉपर्टियाँ बाहर हैं, तो ये उनके साथ पंगा नहीं ले सकते। ये उनके आलाकार बन जाते हैं और आलाकार बनकर काम करते हैं। अब ये जो रजीम चेंज होने जा रहा है, रजीम चेंज होने का मतलब है कि पाकिस्तानी कौम फिर गुलामी में आ जाएगी। पहले इन्होंने जिस तरह पिछले 40 साल से मुस्लिम नून और पीपल्स पार्टी ने मिलकर लूटा है, और आज अगर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने
اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دیا اور یہ ابھی آ گیا، وہاں پر نو کانفیڈنس ووٹ ہوگا، یہ سارے چور اکٹھے ہوں گے، چور اکٹھے ہو کے وزیر اعظم بنے گا، اور جو وزیر اعظم شہباز شریف بنیں گے وہ بن کر سب سے پہلے اپنے کیسز جو اڑا دیں گے، اور جتنے بھی کیسز ان کے وہ ختم ہو جائیں گے۔ اس کے بعد کیا کریں گے؟ نیب کے دانت کاٹ دیں گے تاکہ آئندہ کوئی حساب لینے والا نہ ہو۔ اس کے بعد کیا الیکشن کمیشن جو کہ الیکٹرل مشینوں پہ ہونا تھا وہ ختم کر دیں گے، جو بھی ان کا حساب کا نظام ہمارا سارا اس کو تباہ و برباد کر دیں گے۔ اور یہ چند لوگ مولانا فضل الرحمان جیسے جن کو جب کہتے ہیں کہ حساب دو، کہتے ہیں 5 لاکھ لوگوں کو لے کر آؤں گا، اور یہ رجیم جو آ جائے گا یہ ملک کو تباہ و برباد کر دے گا۔ ایک ایماندار شخص آیا تھا اور وہ چلا جائے گا۔ ناظرین دیکھیں، جتنے مرضی اختلافات کر لیں خان صاحب کے ساتھ، ایماندار آدمی ہیں، آپ لوگ مانتے ہیں۔ اسلام میں فوبیا کے لیے یونائٹڈ نیشن میں بولا، آپ جانتے ہیں۔ اور باقی اگر اس خامیاں ہیں بھی، اس کے اوپر بات کی جا سکتی ہے، مگر اب وقت ہے آپ لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں۔ آج اس کو آپ کی ضرورت ہے، اور جس طرح آپ کو پتہ ہے ان کے اپنے ہی حامیوں نے جو حرکت کی، اراکین جو ہے دوسری پارٹی سے جا ملے۔ اور مجھے افسوس سپریم کورٹ کے اوپر بھی یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو پہلے ایک فیصلہ دیا، انہوں نے صدر پاکستان نے بھیجا تھا کہ جو ہارس ٹریڈنگ ہو رہی ہے، ہارس ٹریڈنگ کے حوالے سے جو لوگ ان کے حوالے سے کہ ان کی سزا کیا ہے، اس کو نااہل یا کریں یا ساری عمر کے لیے نااہل ہونا چاہیے۔ ایسے لوگ جو بکتے ہیں ٹکٹ کی آس پہ پیسوں کے لیے، ان کو تا حیات نااہل ہونا چاہیے۔ اس کے لیے جب صدر نے بھیجا تھا، ریفرنس بھیجا تھا، اس کے اوپر سپریم کورٹ نے 20 دن ہو گئے کوئی کام نہیں کیا۔ اور اگر یہ سپریم کورٹ 20 دن کے اوپر پہلے کام کر دیتی تو شاید یہ نو کانفیڈنس ووٹ والا سلسلہ یہاں تک نوبت نہ پہنچتی، اس لیے کہ ایم کیو ایم کو جب بات کی گئی، انہوں نے کہا جی ہمیں تو پتہ ہے کہ آپ کے 17 سے زیادہ اراکین جو ہے بک چکے ہیں زرداری صاحب کے ہاں، اور زرداری صاحب نے اراکین سے میری ملاقات بھی ہماری کروائی ہے، تو اگر ہم کیوں ہاری پارٹی کے پاس جائیں؟ تو شاید یہ سسٹم نہ آتا۔ اب بات یہ کہ ہمارے ملک کی بات ہے، اب جیسے بھی خان صاحب نے پرفارمنس دیا نہیں دیا، جو بھی انہوں نے اچھے کام کیے، مگر اب بات ہے تھی ہمارے ملک کی۔ اب انٹرنیشنل جو ہے اسٹیبلشمنٹ وہ ایک نئی رجیم لانا چاہتی ہے، وہ رجیم آ رہی ہے جو کہ ان کی اعلیٰ کار ہوگی اور ہمارے ملک کے لیے بہت نقصان دہ ہوگی۔ پہلے بھی آپ کو پتہ کس طرح نے اربوں خربوں کی کرپشن کی ہے، اور سب میں 13 ارب 14 ارب چپراسی کے اکاؤنٹ سے نکلتا ہے، مگر آج تک عدالت نے ان کا فیصلہ نہیں کیا۔ اتنے سارے کے باوجود یہ صاف کے صاف پھر رہے ہیں، اور جو ہے عام لوگ بیچارے وہ ترستے پھر رہے ہیں۔ اب ناظرین میری یہی درخواست ہے کہ آپ خان صاحب کے ساتھ دیں، اور پوری عوام سے میری اپیل ہے کہ آپ دیکھیں کہ آپ کے ملک کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ کوئی بھی ہمارا کوئی لیڈر جو ابھرتا ہوا لیڈر ہے، اس کو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ پسند نہیں کرتی، اور جو سلوک کرتی ہے بھٹو صاحب، ضیاء الحق صاحب، اور بھی ہمارے جو جن کے ساتھ کیا آپ کے سامنے ہے۔ ابھی خان صاحب ایک اچھا اللہ تعالیٰ نے 40-50 سال بعد کوئی ایک بندہ بھیجا ایسا جو کہ آگے آیا، کوئی بات کرنے والا شخص آیا، ہمارے ایک لیڈر آیا، مگر بدقسمتی ہے کہ انجانے میں یا جیسے بھی یہ جو لوگ لوکل ہمارے اپنے ذاتی مفادات کی خاطر اپنے ذاتی کیسز سے چھڑوانے کے لیے، اور پیپل پارٹی اور سارے نون یہ مل کے، اور یہ انٹرنیشنل سازش کے نتیجے میں وہ خان صاحب کے اوپر خان صاحب جی کی گورنمنٹ شاید چلی جائے۔ اب میں چاہتا ہوں کہ پوری قوم جو ہے اس کے ساتھ کھڑی ہو۔ اوورسیز پاکستان سے بھی ریکویسٹ ہے وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہیں، وہ انشاءاللہ ابھی دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے، اس کی بھی اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ نیکسٹ انشاءاللہ امید ہے 1-2-4 دن میں کیا فردر جو ہے حالات پیدا ہوتے ہیں۔ اور خان صاحب کے پاس 2-3 آپشنیں ہیں، خان صاحب یا تو استعفیٰ دے دیتے ہیں یا اپوزیشن میں بیٹھ جاتے ہیں۔ میرا خیال استعفیٰ دیں گے تو باہر جائیں گے تو یہ آپشن کو مناسب نہیں لگتی۔ اگر رہیں ایز اے اپوزیشن لیڈر اسمبلی میں رہیں تو اس کا یہ فائدہ ہوا کہ جس طرح کوئی بھی الیکشن کمیشن کا یہ چیئرمین لگانا ہو، اور الیکشن کمیشن لگانا ہو یا نیب چیئرمین لگانا ہو، کس قسم کی بہت ساری چیزیں ہیں
جو نگران وزیر اعظم لگانا ہو، تو پھر ان کی مشاورت ہوگی۔ اگر یہ بالکل آؤٹ ہو گئے تو پھر وہ لوگ اپنی مرضی کے نگران وزیر اعظم اور الیکشن کمیشن سارے اپنی مرضی کے لائیں گے، اور پھر وہ الیکشن جیتنے کے لیے ان کی چانسز یہ اپوزیشن کے بڑھ جائیں گے، چونکہ یہ انٹرنیشنل رجیم کے ساتھ ان کا تانے بانے ملتے ہیں۔ تو اس لیے خان صاحب کو جو میرے خیال میں مشورہ ہے کہ نہیں جانا چاہیے، میرا خیال وہ استعفے دے کے وہ میدان میں نکلیں گے اور عوام کے پاس جائیں گے، میرا ذاتی خیال یہ ہے۔ ناظرین انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوتی، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ نگہبان۔